حجرات کی یہ بارہویں آئے کریمہ کہ جس میں صاحبان ایمان کو مخاطب کر کے یہ اعلان کیا جا رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے صاحبان ایمان اے ایمان لانے والو اجتنبوا کثیرا من الظن تم سب بچو بہت سے گمان سے ان بعض الظن اثم بے شک بعض گمان گناہ ہے. دوسرا حکم صاحبان ایمان کے لیے ولا تجسسو جستجو عیب تلاش کرنے میں نہ لگو ولا یغتب بعضکم بعضا تیسرا حکم یہ ہے کہ تم میں سے ایک دوسرے کی غیبت نہ کریں. غیبت در حقیقت پائے جانے والے انسان کے اندر پائے جانے والے عیب کا تذکرہ ہے, عیب کا بیان کرنا ہے, اسی کو غیبت کہتے ہیں. اس لیے کہ اگر وہ چیز اس کے اندر نہیں پائی جا رہی ہے اور ہم نے اور آپ نے اس چیز کو اس سے منسوب کر دیا تو اسے بہتان اور افترا اور الزام کہتے ہیں. ولا یغتب بعضکم بعضا خبردار تم میں سے ایک دوسرے کی غیبت نہ کریں, غیبت گناہ کبیرہ ہے. خود قرآن مجید نے بڑھ کے آواز دیا یحب احدکم کہ غیبت کرنے میں ہوتا کیا ہے کہ اگر کوئی بندہ مومن کسی مومن کی غیبت کرتا ہے تو گویا اس نے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھایا ہے. قرآن مجید نے اسی چیز کی طرف اشارہ کیا یحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ اور یقیناً کوئی بھی یہ پسند نہیں کرتا کہ اپنے مردے بھائی کو بھائی کے گوشت کو کھائے. واتقوا اللہ تین چیزوں سے بچنے کا قرآن مجید نے اس آیہ کریمہ میں حکم ملتا ہے صاحبان ایمان کو. اس کے بعد فوراً حکم ہوتا ہے واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو, یعنی اگر ہم اس گناہ میں ملوث ہو گئے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ پروردگار سے خوف کریں اور اس کی بارگاہ میں حاضر ہو کر توبہ کریں. ان اللہ تواب رحیم بے شک پروردگار وہ ہے, اللہ وہ ہے کہ جو توبہ پذیر توبہ کو قبول کرنے والا رحیم اور کریم اور مہربان ہے. ہمیں چاہیے کہ ہمیشہ متوجہ رہیں, اپنے دامن پر کسی گناہ کے دھبے کو نہ رہنے دیں. اس گناہ کے دھبے کو دھلنے کے لیے سب سے بہترین راستہ بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو کر اپنے گناہ کا اعتراف کرنا چاہیے اور اس کے بعد بارگاہ خداوندی میں توبہ کرنا چاہیے. یقیناً پروردگار اپنے مومن بندے کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے. اسی لیے ان اللہ تواب کی تعبیر آئی ہے جو صیغہ مبالغہ ہے کہ بے شک اللہ تواب ہے, توبہ کو قبول کرنے والا ہے اور رحیم ہے. اور ظاہر سی بات ہے اگر ہم متوجہ ہو جائیں اپنے معبود کے ان صفات کی طرف تو کبھی بھی ہم گناہ کے دلدل میں دھستے نہ رہیں, بلکہ گناہوں سے بچنے کے لیے توبہ کے راستے پر گامزن ہو جائیں اور بارگاہ خداوندی میں حاضر ہو کر گناہوں کا اعتراف کر کے توبہ کریں. واخر دعوانا.